الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حضرت أم هانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس بنا پر جنت لازم ہوتی ہے یا کس بنا پر جنت لازمی ملتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم پر لازم ہے کہ اچھی گفتگو کیا کرو اور لوگوں کو کھانا کھلایا کرو, یعنی یہ دو وہ کام ہیں جن کی وجہ سے آپ کو جنت لازمی ملے گی اور دونوں انتہائی آسان کام ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. اور اس کے ساتھ عابد راجہ مارکیٹنگ کی طرف سے میں اپنے چاہنے والوں سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ راولپنڈی اسلام آباد میں کسی بھی اچھی سوسائٹی میں اگر آپ کو پلاٹ چاہیے انسٹالمنٹ پہ, تو عابد راجہ مارکیٹنگ آپ کو انشاءاللہ اچھا مشورہ بھی دے گا اور اچھی جگہ فائل بھی لے کر دے گا. اگر آپ دوستوں نے مجھ سے رابطہ کرنا ہے تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے, اس پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں.